إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، معزز حاضرین، کتاب التوحید کا آج یہ ساتواں باب ہے، سیونتھ چیپٹر ہے. عنوان ہے باب من الشرک لبس الحلقۃ والخیط ونحوہما لرفع البلاء او دفعہ. یعنی فرماتے ہیں کہ اگر کوئی آدمی کسی مصیبت کا، کسی بیماری کا، کسی تکلیف کا شکار ہو جائے تو اس تکلیف اور مصیبت کو دور کرنے کے لیے، یا کسی بیماری یا مصیبت کا اسے ڈر ہو تو اس مصیبت اور بیماری سے بچنے کے لیے، اگر کوئی آدمی کوئی دھاگا باندھتا ہے، کوئی کڑا پہنتا ہے یا اس جیسی کوئی اور چیز استعمال کرتا ہے تو یہ بھی شرک میں شمار کیا جائے گا، اللہ تعالیٰ کے ساتھ شرک کرنے والے اعمال میں سے ہوگا کہ وہ مصیبت کو دور کرنے کے لیے یا مصیبت کو آنے سے روکنے کے لیے اپنے ہاتھ یا بدن یا گھر یا گاڑی یا کسی جگہ دھاگوں کا، کڑوں کا یا ان جیسی چیزوں کا استعمال کرے. مؤلف رحمہ اللہ نے اس باب میں ایک آیت، دو یا تین حدیثیں اور ایک اثر پیش کی ہے، اور اس کے بعد تقریباً 11 فوائد اس کے ذکر کیے ہیں، 11 مسائل کا تذکرہ کیا ہے. سب سے پہلی جو آیت پیش کی ہے وہ سورہ زمر کی آیت نمبر 38 ہے، آیت نمبر 38 ہے، جس میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں قُلْ أَفَرَأَيْتُم مَّا تَدْعُونَ مِن دُونِ اللَّهِ إِنْ أَرَادَنِيَ اللَّهُ بِضُرٍّ هَلْ هُنَّ كَاشِفَاتُ ضُرِّهِ أَوْ أَرَادَنِي بِرَحْمَةٍ هَلْ هُنَّ مُمْسِكَاتُ رَحْمَتِهِ قُلْ حَسْبِيَ اللَّهُ عَلَيْهِ يَتَوَكَّلُ الْمُتَوَكِّلُونَ. فرماتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ اے میرے نبی، آپ کہہ دو کہ جن لوگوں کو تم اللہ تعالیٰ کے علاوہ پکارتے ہو، جن لوگوں کی تم اللہ کے علاوہ عبادت کرتے ہو، ذرا سنو، اگر میرے ساتھ اللہ تعالیٰ کسی نقصان کا ارادہ کر لے، کسی بیماری کا، کسی تکلیف کا ارادہ کر لے، تو کیا جن کو تم اللہ کے علاوہ پکارتے ہو انہیں یہ طاقت ہے کہ وہ اس تکلیف کو جو اللہ نے مجھے دینے کا ارادہ کیا ہو اس تکلیف کو مجھ سے دور کر سکیں، اس بیماری سے مجھ کو بچا سکیں، یا پھر اللہ تعالیٰ نے مجھے کوئی فائدہ دینے کا ارادہ کیا ہو، یا اللہ تعالیٰ مجھے کوئی نفع پہنچانا چاہتا ہو، تو کیا ان کو یہ طاقت ہے کہ وہ اللہ کی رحمت کو روک سکیں، اللہ تعالیٰ کی رحمت کے آڑ آ سکیں؟ قل حسبی اللہ، اے نبی آپ کہہ دو اللہ تعالیٰ میرے لیے بہت کافی ہے. علیہ یتوکل المتوکلون، بھروسہ کرنے والوں کو اسی پہ بھروسہ کرنا چاہیے. معزز حاضرین، سب سے پہلے جو باب مؤلف رحمہ اللہ نے ذکر کیا، اس سے پہلے اب وہ آپ میں توحید کی فضیلت، توحید کی اہمیت، توحید کسے کہتے ہیں، توحید کی طرف دعوت، اور اسی طریقے سے شرک کی مذمت اور شرک سے ڈرنا، شرک سے بچنا اور شرک سے اپنے آپ کو، اپنے گھر والوں کو بچانا، اس کے تعلق سے اب وہ آپ گزرے. اور گزشتہ باب میں مؤلف حفظہ اللہ نے یہ بات پیش کی کہ لا الہ الا اللہ کا معنی کیا ہے، شہادت کا معنی کیا ہے، اور اس میں یہ بھی کہا تھا کہ اگلے ابواب جو ہوں گے اسی شہادت کے تعلق سے اور تفصیل سے آئیں گے کہ لا الہ الا اللہ کے کیا کیا منافی چیزیں ہیں، توحید کے مزاد، توحید کی اپوزٹ کیا کیا چیزیں ہوتی ہیں، اس کا ذکر کرتے ہوئے سب سے پہلے یہ باب انہوں نے ذکر کیا کہ دیکھو، یہ یقین رکھو کہ ہر نفع اور نقصان کا مالک صرف اللہ تعالیٰ ہے. وہ جس کے ساتھ نفع کا ارادہ کرے کوئی اس کو روک نہیں سکتا، اور جس کو اللہ تعالیٰ کسی حکمت کے خاطر نقصان پہنچانا چاہے تو اس نقصان سے بچانے کی کسی میں کوئی طاقت نہیں ہے.
تو ہر قسم کے نفع و نقصان کی امید ہمیں اللہ سے رکھنی چاہیے، ہر قسم کی تکلیف سے ہمیں اللہ سے پناہ طلب کرنی چاہیے۔ ہاں اگر کوئی بیماری آ جائے، کوئی تکلیف ہو، کوئی مصیبت ہو، کوئی آزمائش ہو، تو قرآن و حدیث میں اس کے جو حل پیش کیے گئے، اس کے جو علاج بتائے گئے ہیں، ان علاجوں کو اپناتے ہوئے، ان راستوں کو لیتے ہوئے، ان حلول کو اپناتے ہوئے بھروسہ اللہ کی ذات پر کریں، کیونکہ وہ اگر چاہے تو علاج مفید ہو سکتا ہے، شفا مل سکتی ہے، اور اگر وہ نہ چاہے تو کوئی بھی علاج بعض اوقات کسی کو کوئی فائدہ نہیں پہنچا سکتا، کیونکہ اللہ کی اجازت کے بغیر کوئی پتا بھی اپنی جگہ سے ہلتا نہیں ہے۔ تو ہمیں چاہیے کہ ہم مکمل بھروسہ صرف اور صرف اللہ تعالیٰ پر کریں، اللہ تعالیٰ پر ہمارا مکمل بھروسہ ہو، یہ یقین ہو کہ جو بھی فائدہ ہمیں پہنچے گا وہ اللہ کی اجازت سے ہے، جو بھی نقصان ہمیں پہنچے گا وہ اللہ کے علم سے، اللہ کی اجازت سے ہے۔ تو توحید اسی کو کہتے ہیں کہ ہم اپنے نفع و نقصان میں صرف ایک اللہ کے ماننے والے ہیں، صرف ایک اللہ پر بھروسہ کرنے والے ہیں۔ اور یہ ابواب جو مؤلف رحمہ اللہ نے یہاں اور اس کے بعد ذکر کیے ہیں، یہ بتانے کے لیے بھی ذکر کیے ہیں کہ دیکھو توحید کی اہمیت کو پہچان نہ ہو، توحید کو جان نہ ہو، تو شرک کو پہچان لو توحید کیا ہے پتہ چلے گا۔ جب آپ کو یہ پتہ چلے کہ بغیر کسی تحقیق کے، بغیر کسی ثبوت کے، قرآن و حدیث کی دلیل کے بغیر اگر کوئی بندہ کسی مصیبت سے نجات کے لیے، کسی مصیبت سے اپنے آپ کو بچانے کے لیے کوئی بھی کام کر لے، وہ کام اگر شریعت سے ثابت نہ ہو، تجربات سے ثابت نہ ہو، تو وہ کام انسان کو شرک میں مبتلا کر سکتا ہے، انسان کو شرک میں مبتلا کر سکتا ہے، اس سے انسان کو پرہیز کرنا چاہیے۔ اور جب یہ جان لے گا تو صرف اور صرف اللہ تعالیٰ پہ وہ بھروسہ کرے گا۔ اور من الشرک جو مؤلف رحمہ اللہ نے یہاں پہ لکھا ہے، تو یہ بات بتانے کے لیے لکھی ہے کہ دیکھو اگر کوئی بندہ یہ عقیدہ رکھے کہ جو کڑا میں نے اپنے ہاتھ میں پہنا ہے، یا جو دھاگا میں نے اپنے گلے میں ڈالا ہے، یا اپنے پٹھے پہ باندھا ہے، یا پھر اس کو بدن کے کسی حصے پہ لگایا ہے، یا اپنی گاڑی میں میں نے لٹکا کے رکھا ہے، یا اپنے گھر کے کسی کونے میں میں نے اسے لگا رکھا ہے، وہ یہ یقین رکھے کہ وہ فی نفس ہی مجھے بچائے گا، یہ کڑا مجھے بچائے گا، یہ دھاگا مجھے بچائے گا، یہ شرک اکبر ہے، یہ شرک اکبر ہے۔ اور اسی پر اگر بندہ مر جائے تو اللہ کے پاس کبھی کامیاب نہیں ہو سکتا، کبھی اللہ تعالیٰ کے ہاں جنتوں کا حقدار نہیں ہو سکتا۔ اور اگر وہ یہ نہ سوچے بلکہ یہ سوچے کہ جو دھاگا میں نے پہنا ہے، جو کڑا میں نے پہنا ہے، یہ تو فائدہ نقصان نہیں پہنچائے گا، لیکن یہ فائدے کا سبب ہے، نقصان سے بچانے کا سبب ہے۔ اگر کوئی اس انداز سے سوچ کر کوئی کڑا پہنتا ہے، کوئی دھاگا لٹکاتا ہے، کوئی اپنی گاڑی میں، کوئی اپنے گھر میں، کوئی اپنے بدن پہ، تو یاد رکھیں یہ شرک اصغر ہے، شرک اصغر ہے۔ شرک اکبر کسے کہتے ہیں؟ کہ آپ نے اس کو خود نفع نقصان پہنچانے والا سمجھ لیا کہ یہ دھاگا یہ کڑا مجھے فائدہ پہنچائے گا، نقصان سے بچائے گا، یہ شرک اکبر ہے۔ شرک اصغر اس لیے کہتے ہیں کہ آپ نے اس کو فی نفسی نفع نقصان کا مالک نہیں سمجھا، لیکن آپ نے یہ غلطی کی کہ یہ سبب ہے، اس سبب سے میں نفع حاصل کر سکتا ہوں، اس سبب سے میں نقصان سے اپنے آپ کو بچا سکتا ہوں۔ تو چونکہ اس نے اس کو ڈائریکٹ نفع و نقصان کا مالک تو نہیں سمجھا اس دھاگے اور کڑے کو، لیکن سبب اس نے بنایا جو کہ حقیقت میں سبب نہیں ہے، تو یہ شرک اصغر ہے، جو شرک اکبر تک پہنچانے کی ایک سیڑھی ہے، شرک اکبر تک پہنچانے کا ایک ذریعہ ہے۔ اس آیت میں اللہ تعالیٰ نے اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کو خطاب کرتے ہوئے جو کہا کہ اے نبی، آپ لوگوں کو بیان کر دو، لوگوں کو کہہ دو کہ جن جن کو تم اللہ کے علاوہ پکارتے ہو، ذرا غور کرو، اگر اللہ تعالیٰ میرے ساتھ کسی نقصان کا ارادہ کر لے، مجھے اولاد نہ دینا چاہے، یا اللہ تعالیٰ مجھے کسی بیماری میں مبتلا کرنا چاہے، مجھے کسی تکلیف میں ڈالنا چاہے، تو تمہارا کون سا معبود ہے جو مجھے تکلیف سے بچا سکتا ہے، کون سا معبود ہے جو تکلیف سے مجھے بچا سکتا ہے؟ اور وہی اللہ تعالیٰ میرے ساتھ اگر کوئی خیر کا ارادہ کر لے، نفع کا ارادہ کر لے، تو کون ہے جو مجھ سے نفع روک سکتا ہے، کون ہے جو مجھ سے نفع روک سکتا ہے؟ اب ان کا کوئی جواب نہیں ہے، کیونکہ اپنی زندگی میں وہ دیکھتے ہیں کہ انسان ہزار بتوں کے سامنے جھکنے کے باوجود مصیبتوں کا شکار ہو جاتا ہے، آزمائشوں کا شکار ہو جاتا ہے، اور اسی طریقے سے بتوں سے ہزار دور جانے کے باوجود نعمتوں میں پلتے ہیں، رحمتوں میں پلتے ہیں، دنیا کی نعمتیں انہیں ملتی ہیں۔
تو سب کے سب اللہ تعالیٰ کے فیصلے سے اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہیں۔ جس نے اللہ پہ بھروسہ کیا وہ توحید پر ہے، جو اللہ کے علاوہ دوسروں کو پکارے اس نے گویا اللہ کے ساتھ دوسروں کو شرک کیا ہے۔ تو اس میں اللہ تعالیٰ اللہ کے نبی کو کہہ رہے ہیں کہ جن کفار قریش کو آپ دعوت دے رہے ہو، جو کفار آپ کے سامنے، جو مشرکین آپ کے سامنے ہیں، ان سے سوال تو کر کے دیکھو کہ جن بتوں کو تم پکارتے ہو، یہ 360 بت تم نے کعبے میں جمائے رکھے ہیں، کعبے میں بسائے رکھے ہیں، یہ بت جن کو تم پکارتے ہو لات کے نام سے، عزا کے نام سے، منات کے نام سے، فلاں نام سے، فلاں نام سے، جن بتوں کو تم پکارتے ہو، کیا ان میں کوئی طاقت ہے نفع پہنچانے کی، نقصان سے روکنے کی؟ تو یقینی طور پر ان کے پاس کوئی جواب نہیں ہوگا۔ یہ گویا جیسے پتا ہوتا ہے نا کہ کوئی آپ اپنے کسی بچے سے یا کسی چھوٹے سے پوچھتے ہیں، آپ کو پتا ہے کہ کام نہیں ہوگا، کیا تم سمجھتے ہو کہ کام کر لو گے؟ اسے بھی پتا ہے کہ نہیں کر پائے گا، پوچھنے والے کو پتا ہے کہ نہیں کر پائے گا، لیکن پوچھتے اس لیے تاکہ انکار کر سکے کہ کام تم کرنے کیوں کر رہے ہو، تم کرنے کی کوشش کیوں کر رہے ہو۔ تو وہی سوال اللہ نے یہاں پر انکار کے لیے کیا ہے کہ اگر اللہ نے میرے ساتھ ارادہ کر لیا کسی خیر کا، کسی شر کا، تو تمہارے کس بت کو طاقت ہے کہ مجھے اس خیر و شر سے روک سکے؟ یقین انکار ہے، طاقت نہیں ہے، ان کو خود پتا ہے کہ کسی کو طاقت نہیں ہے۔ جب طاقت نہیں ہے تو پکارتے کیوں ہو، عبادت کرتے کیوں ہو، نفع و نقصان کا ان کو مالک سمجھتے کیوں ہو، یہ کڑے پہننا، یہ فلاں پہننا، یہ فلاں پہننا کرتے کیوں ہو؟ جب تم کو پتا ہے کہ اس سے کوئی فائدہ نہیں ہونے والا، اس سے کوئی نقصان نہیں ہونے والا ہے، تو تم اپنے بتوں کے سامنے جھکتے کیوں ہو؟ پھر اللہ تعالی نے کہا کہ اے نبی آپ کہہ دو ان سے، حسبی اللہ، میرے لیے اللہ کافی ہے، جیسے میرے لیے کافی ہے ویسے تمہارے لیے بھی کافی ہوگا، اگر تم نے سب کو چھوڑ دیا، اسی ایک اللہ پہ بھروسہ کیا۔ اسی لیے اللہ نے اس کے بعد کہا، علیہ یتوکل المتوکلون، بھروسہ کرنے والوں کو اللہ پہ بھروسہ کرنا چاہیے، بھروسہ کرنے والوں کو اللہ پہ بھروسہ کرنا چاہیے، اللہ پہ بھروسہ کریں، آگے بڑھیں۔ وہی ہے جس کی اجازت کے بغیر کوئی ایک ذرہ بھی اپنی جگہ سے ہلتا نہیں، کوئی ایک پتا بھی اپنی جگہ چھوڑتا نہیں ہے، یہ اللہ کا حکم ہو، اللہ کی اجازت ہو، تبھی یہ تمام چیزیں ہو سکتی ہیں۔ اور اسی طریقے سے اس آیت میں یہ بھی دلیل ہے کہ دیکھو، مشرکوں سے، کافروں سے جب کوئی بحث کرنی ہو تو بحث کرو، جیسے اللہ تعالیٰ نے اللہ کے نبی سے کہا کہ بتاؤ، کافروں کو پوچھو کہ کون سا بت مجھے نقصان سے روک سکتا ہے، کون سا بت میرے نفع کو چھین سکتا ہے، بتاؤ۔ تو بعض اوقات ان کی عقل کو جھنجھوڑنے کے لیے اس قسم کے سوالات کیے جا سکتے ہیں، اس میں کوئی حرج کی بات نہیں ہے۔ اور اس آیت کو پیش کر کے مؤلف رحمہ اللہ یہ بیان کرنا چاہتے ہیں کہ جب یہ بڑے سے بڑے بت جن کے سامنے تم سجدے کرتے ہو، نفع و نقصان کے مالک نہیں ہیں، تو جو گڑا تم نے اپنے ہاتھ میں خود سے پہنا ہے، کڑا خود سے آ کے آپ کے ہاتھ میں بیٹھا نہیں ہے، جو دھاگا تم نے اپنے گلے میں باندھا ہے وہ دھاگا خود سے جا کے بند گیا نہیں ہے، تم نے باندھا ہے، اس دھاگے میں اتنی طاقت نہیں ہے کہ جا کے اپنے گلے پہ چڑھ جائے، تم نے باندھا ہے، جو اس کچھ تم نے کیا ہے اس کے اندر کیا طاقت ہے، وہ کیا نفع پہنچائیں گے، وہ کیا نقصان سے روکیں گے، وہ کیا تمہاری حفاظت کریں گے؟ تو گویا اس میں یہ بات بیان کی گئی ہے کہ جس طریقے سے بتوں میں نفع و نقصان کی طاقت نہیں ہے، ویسے جو تم کڑے پہنتے ہو، جو تم دھاگے پہنتے ہو، اس میں نفع و نقصان کی کوئی طاقت نہیں ہے۔ دوسری جو حدیث اس آیت کے بعد جو پہلی حدیث پیش کی ہے مؤلف رحمہ اللہ نے، عمران ابن حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ایک حدیث ہے جس کی سند پر کلام ہے، تھوڑا سا جس کی سند پر کلام ہے اور جس معنی کی دوسری اور کچھ حدیثیں جو حسن درجے تک پہنچتی ہیں۔ کہتے ہیں کہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے ایک آدمی کو دیکھا جو کسی دھات کا ایک کڑا اپنے ہاتھ میں پہنا ہوا تھا، اپنے ہاتھ میں پیتل کا کڑا یا کوئی کڑا وہ پہنا ہوا تھا۔ پوچھا کیا ہے یہ؟ تو کہنے لگا من الواہنہ۔ واہنہ کہتے ہیں کہ ہاتھ میں کوئی تکلیف ہوتی ہے، ہاتھ میں کوئی تکلیف ہوتی ہے، یعنی مکمل ہاتھ میں تکلیف ہوتی ہے یا پھر کندھے میں بہت تکلیف ہو جاتی ہے یا پھر اس حصے میں تکلیف ہوتی ہے، تو لوگ کڑا پہنتے تھے، تو من الواہنہ، واہنہ کی وجہ سے میں نے پہنا ہے۔ فقال انزعھا، کہ نکالو اس کو نکالو، فانھا لا تزیدک الا وہنا، یہ جو تم واہنہ کی وجہ سے پہنے ہو، بیماری کی وجہ سے پہنے ہو، یہ کڑا تمہاری بیماری کو اور بڑھائے گا، اس سے بیماری تمہاری اور بڑھے گی، مصیبت تمہاری اور بڑھے گی۔ اور کہا آپ نے، فَإِنَّكَ لَوْ مِتَّ وَهِيَ عَلَيْكَ مَا أَفْلَحْتَ أَبَدًا، اگر تم ایسے ہی مر جاؤ
کہ تمہارے ہاتھ میں کڑا حالت میں رہتے ہوئے تم اسی حالت میں مر جاؤ، ما افلحت ابدا، تم کبھی کامیاب نہیں ہو سکتے، تم کبھی کامیاب نہیں ہو سکتے. یعنی اگر کوئی بندہ کڑا دھاگا استعمال کرے، مرتے دم تک وہ چیز اس کے بدن پہ رہے، اسی حالت میں مر جائے، تو آخرت میں کبھی کامیاب نہیں ہوگا، آخرت میں کبھی وہ کامیاب نہیں ہوگا. اگر اس نے اس کو نفع و نقصان کا مالک سمجھ کے پہنا ہے کہ اس سے میری حفاظت ہوگی، یہ تو شرک اکبر ہے، یہ میری حفاظت کرے گا، یہ شرک اکبر ہے، اور یہ سمجھتا ہے کہ یہ سبب ہے میری حفاظت کا، شرک اصغر ہے. دونوں حالتوں میں شرک ہے، دونوں حالتوں میں شرک ہے. اور جو شرک کرتے ہوئے مرے وہ کبھی کامیاب نہیں ہوگا، وہ کبھی کامیاب نہیں ہوگا. تو دیکھیں آج کل جتنے کھڑے دھاگے یا جو بھی لٹکتی ہوئی چیزیں ہمارے بدنوں پر ہوتی ہیں، یا ہمارے گھروں میں ہوتی ہیں، ہمارے گاڑیوں میں ہوتی ہیں، یا کہیں پہ کوئی ناریل لٹکا دیا جاتا ہے، کہیں نیمبو اور مرچیاں ملا کے لٹکا دی جاتی ہیں، کہیں کوئی اور، کہیں کوئی اور، کہیں بعض اوقات کچھ سیپیاں لائی جاتی ہیں، سمندر کی سیپیاں جو ہوتی ہیں بڑی بڑی، وہ لا کر کے لٹکا دی جاتی ہیں، کچھ موتی جیسی چیزیں لا کے لٹکائی جاتی ہیں، بچوں کے گلوں میں لٹکا دیا جاتا ہے، جتنی چیزیں ہیں یہ تمام کی تمام شرک والا عمل ہے. کیونکہ کسی بھی تجربے سے کہیں یہ ثابت نہیں ہے، میڈیکلی ایسا کوئی پروف نہیں ملتا ہے کہ آپ کڑا پہننے سے آپ کو کوئی فائدہ ہو گیا ہو، یا پھر آپ کے دھاگا باندھنے سے آپ کی بیماری دور ہو گئی ہو، ایسا کوئی ثبوت نہیں ملتا. دیکھیے ذرا دھیان کریں، یقیناً اللہ آپ کو محفوظ رکھے، سب کو تکلیفوں سے محفوظ رکھے. مصیبتیں تکلیفیں آتی ہیں انسان کو، مصیبتوں اور تکلیفوں کے دور کرنے کے دو ذریعے ہوتے ہیں. ایک ذریعہ یہ ہے کہ قرآن و حدیث سے کسی قسم کے عمل کا آپ کو ثبوت ملے کہ یہ کرنا چاہیے، یہ پڑھنا چاہیے، فلاں کام کرنا چاہیے، الحمدللہ آپ کیجئے، الحمدللہ آپ کیجئے. اگر کسی کو نظر بد ہو جائے، مثال کے طور پر نظر بد سے بیمار ہو جائے، تو اس کا علاج اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بتایا، دعائیں بھی ہیں، کچھ طریقہ بھی ہے کہ جس کی نظر لگی ہو اس کے وضو کا پانی لے کر کے اسے کچھ ملا کر کے اس کے بدن پہ ڈال دے، نظر اتر جائے گی، اللہ کے نبی سے ثابت ہے. تو قرآن و حدیث سے کوئی چیز ثابت ہو تو وہ آپ کریں، کوئی حرج کی بات نہیں ہے. یا پھر دوسرا طریقہ یہ ہے کہ لوگوں کے تجربے سے میڈیکلی پروون ہو، ثابت ہو کہ اس سے فائدہ پہنچتا ہے، اس سے بیماری دور ہوتی ہے، تو الحمدللہ کوئی حرج نہیں ہے. نہ میڈیکلی کوئی چیز پروون ہے، نہ تجربے سے کوئی چیز ثابت ہے، صرف خیالات ہیں، وہم ہیں، گمان ہیں، اور شیطانی وساوس ہیں، یا پھر ہمارے جو بزرگ گزر چکے ہیں ان کے خرافات ہیں، ان کے خامخواہ کے خیالات ہیں، وہ لے کر کے ہم کرتے ہیں، تو ایسی چیزیں شرک کہلاتی ہیں، ایسی چیزیں شرک کہلاتی ہیں. اسی وجہ سے اللہ کے نبی نے اس آدمی سے کہا کہ یہ نکالو اپنے بدن سے، اس کو نکالو اس کے اپنے بدن سے، کیونکہ یہ تمہارے بدن پہ رہے گا تو تم کو اور بیمار کرے گا، تمہاری بیماری فزیکلی بڑھنے سے کہیں تمہارا ایمان بیمار ہو جائے گا، تمہارا دل بیمار ہوگا، تمہارا ایمان کمزور ہوگا، تمہاری توجہ اللہ سے ہٹ کر کے اس کی طرف آ جائے گی. تو مسجد صادرین اس سے بچنا چاہیے، اس سے بچنا چاہیے، ورنہ یہ انسان کو شرک تک پہنچا دیتا ہے. تو یہی تاکید نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے اس میں کی ہے کہ تمام چیزیں جو آج کل لوگ لگانے لگے ہیں، آج کل تھوڑا سا تطور ہو گیا ہے، تھوڑا لوگ ترقی کر لیے ہیں، کئی اور چیزیں ہونے لگی ہیں، چاہے جس قسم کا مسئلہ کیوں نہ ہو، قرآن و حدیث سے ثبوت نہ ہو، میڈیکلی پروون نہ ہو، تجربات سے ثابت نہ ہو، تو کوئی بھی عمل غیب کے نام پہ، امید کے نام پہ، ایک اچھے ایک امن کے نام پہ تمام چیزیں نہیں کی جا سکتی. یہ تمام کے تمام آپ کو شرک تک پہنچانے والی ہیں، یہ شرک تک پہنچانے والی ہوتی ہیں، ان سب سے آپ کو بچنا چاہیے. اور اس میں جو باتیں ہمیں پتہ چلی اس میں یہ بھی ایک ہے کہ دیکھیے اگر یہ کسی انسان کی زندگی میں رہ جائے، اسی حالت میں عمر جائے، تو زندگی میں کبھی کامیاب نہیں ہوگا. دنیا میں تو بیماریاں بڑھیں گی اس کی، وسوسے بڑھیں گے اس کے، لیکن ساتھ ہی ساتھ آخرت میں بھی ناکام ہوگا. اچھا آپ لوگ دیکھتے ہوں گے کہ چاہے غیر مسلمان ہوں تو اس کی بہت سی مثالیں ملیں گی، مسلمانوں کو آپ لے لیں، کسی بیماری کا شکار ہو جائیں تو فلاں ولی کی درگاہ کو جا کر کے وہاں سے کچھ کیا، وہاں کچھ نہیں ہوا تو کسی اور کے پاس چلے گئے، وہاں سے کچھ نہیں ہوا کسی اور کے پاس چلے گئے، اس کے نام کا دھاگا باندھ لیا، اس کے نام کا کڑا پہن لیا، اس کے نام کی فلاں چیز پہن لی، وسوسوں کا شکار ہو جاتے ہیں، وسوسوں کا شکار ہو جاتے ہیں. اس سے بچنا چاہیے. اور یہیں سے آگے بڑھ کر کے ایک اور بات میں کہوں گا، تھوڑا سا اس پہ غور کرنے کی ضرورت ہے. بات بالکل غلط نہیں ہے، جائز کام ہے، لیکن وسوسوں کا شکار بندہ ہوتا ہے وہ رقیہ کا مسئلہ. رقیہ میں انسان کیا ہوتا ہے کہ دیکھو آپ اگر بیمار ہو جائیں، اللہ محفوظ رکھے آپ کو، آپ کو دعائیں پتہ ہیں آپ پڑھیے،
آپ کو دعائیں پتہ نہیں، آپ کے گھر والوں کو بتائیں وہ پڑھ کے پھونکیں گے الحمدللہ، دعاؤں کی پابندی کیجئے، ٹھیک ہے. اس سے ہٹ کر کے خاص طور پر راقیوں کے پاس جانے کی عادت ڈال لینا، کچھ بھی ہو جائے راقیوں کے پاس بھاگنا، رقیہ پڑھنے والوں کے پاس جا کر کے بھیڑ جمانا، جا کر کے ان کے پاس ہفتہ واری پڑھ کے آنا، ماہواری پڑھ کے آنا، سارنا ان کے پاس ایک روٹین بنا لینا، یہ چیزیں آپ کی توجہ کو اللہ سے ہٹا کر کے کسی اور طرف کر دیتی ہیں. ان سے بچیں، ان سے پرہیز کریں. رقیہ جائز ہے، رقیہ پڑھ کے پھونکنا بھی جائز ہے، رقیہ پڑھ کے کوئی پھونکوا لیتا ہے اپنے آپ پہ وہ بھی جائز ہے، رقیہ آپ کسی سے طلب کرتے ہیں کہ پڑھ کے پھونکو وہ بھی جائز ہے، سب جائز ہے. لیکن یاد رکھیں کہ یہ چیز آپ کے ایمان کو کمزور کر سکتی ہے. کچھ بھی ہو جائے، بجائے اس کے کہ آپ خود دعا پڑھیں، سیدھے راقی کے پاس بھاگیں گے، سیدھے اسی کو فون لگائیں گے کہ ایسا مسئلہ ہو گیا کیا کرنا چاہیے، آپ آ کے دعا پڑھ کے چلے جائیں. آپ پڑھ کے پھونکے، آپ کا رب نہیں ہے، آپ کا اللہ نہیں ہے، آپ کی بات نہیں سنے گا. آپ تکلیف میں، آپ پکارے، آپ کے والد ہیں، آپ کا بیٹا ہے، آپ کی بیوی ہے، آپ کا شوہر ہے، آپ کا رشتہ دار ہے، آپ کا پڑوسی ہے، آپ نہیں کریں گے تو کوئی اور آ کے کیوں کرے گا؟ آپ کو اپنے رب پر ایمان نہیں ہے. اس سے پرہیز کریں، یہ چیزیں بھی آہستہ آہستہ ایمان کو کمزور کر دیتی ہیں، اگرچہ جائز کام ہیں، اگرچہ جائز کام ہے، یہ ایک قسم کا دلدل ہے جس میں آہستہ آہستہ انسان پھنستے جاتا ہے، وسوسوں کا شکار ہو جاتا ہے. اس سے بچنا چاہیے. اللہ پر بھروسہ رکھیں. قل حسبی اللہ، اللہ ہمارے لیے کافی ہے. تو کیا اللہ آپ کے لیے کافی نہیں ہے؟ کیا اللہ آپ سے قریب نہیں ہے؟ کیا اللہ آپ کی نہیں سنے گا؟ کیا اللہ تعالیٰ آپ کی دعا قبول نہیں کرے گا؟ کیوں کسی اور کو بلاتے ہیں؟ کیوں اپنے اور بیماری کے درمیان، اپنی بیماری اور اللہ کے درمیان کسی اور تیسرے کو داخل کرتے ہیں؟ مت کریں. آپ خود آپ پڑھ لیں، یا آپ کی اپنی بیوی، آپ کا اپنا بچہ، آپ کے اپنے والد، آپ کے اپنے بھائی بیمار ہیں تو آپ کس لیے ہیں؟ اللہ نے آپ کو علم کیوں دیا؟ یا آپ کو سورہ فاتحہ یاد نہیں ہے؟ سورہ فاتحہ سب سے بہترین رقیہ ہے، سورہ فاتحہ سب سے بہترین رقیہ ہے، اس سے بہتر کوئی اور رقیہ نہیں ہے. سورہ معوذتین ہے، سورہ اخلاص اور سورہ فلق اور سورہ ناس ہے، یہ آپ پڑھ کے پھونکیں. یہ تقریباً ہر مسلمان کو یاد ہوتی ہیں. بھروسہ اللہ پہ کریں، پڑھ کے پھونکیں، اللہ شفا دینے والا ہے. صبر کی ضرورت ہے، صبر کریں، ہر چیز کچھ دنوں کے بعد، کچھ گھنٹوں کے بعد، کچھ منٹوں کے بعد جاتی ہے. ایسا نہیں کہ آپ نے چھو چھو کر دیا وہ چیز چلی گئی، نہیں، صبر کرنا پڑے گا. تو یہ ایک بات تھی جو آہستہ آہستہ ایمان کو کمزور کر دیتی. اس کے بعد مؤلف رحمہ اللہ نے ایک اور حدیث پیش کی، عقبہ بن عامر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی یہ حدیث ہے، کہتے ہیں کہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا، من تعلق تمیمۃ فلا اتم اللہ له، ومن تعلق ودعۃ فلا ودع اللہ له، وفی روایہ من تعلق تمیمۃ فقد اشرک. کہتے ہیں کہ جو آدمی کوئی تعویذ پہن لے، تمیمہ کہتے ہیں، تمیمہ، اللہ کے لیے فلا اتم اللہ له، اللہ اس کی کسی کام کو مکمل نہ کرے، جس مقصد سے پہنا اس مقصد میں کبھی اللہ اسے کامیاب نہ کرے، اللہ کے نبی کی بد دعا ہے. ومن تعلق ودعۃ فلا ودع اللہ له، اور جو آدمی کوئی سی پی وی پی پہن لیتا ہے، سیپیاں لا کر کے لگا لیتا ہے، کچھ بھی کر لیتا ہے، فلا ودع اللہ له، اللہ کے نبی نے کہا کہ اللہ اس کے سکون کو غارت کر دے، اللہ اس کا سکون اٹھا لے. ایک اور روایت میں، من تعلق تمیمۃ فقد اشرک، جو آدمی کوئی تعویذ جیسی کوئی چیز پہن لے، اس نے اللہ کے ساتھ شرک کیا ہے، اس نے اللہ کے ساتھ شرک کیا ہے. تو اس حدیث میں نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے، دیکھیے، جو رحمت للعالمین ہیں، آپ نے بد دعا کی ہے. طائف کے لوگوں نے جب آپ کو مار مار کے لہو لہان کر دیا تھا، آپ کی دعوت کو قبول کرنے کے بجائے لونڈوں کو، اوباشوں کو اور غنڈوں کو آپ کے پیچھے لگا دیا، جو مار مار کے آپ کو شہر سے باہر کر دیے تھے، فرشتے نے آ کر پوچھا کہ آپ اتنی تکلیف میں ہیں، ایک مرتبہ آپ کہہ دیں تو ہم پورے شہر کو دو پہاڑوں کے بیچ میں ڈال کے پیس دیں گے. اللہ کے نبی نے کہا کہ نہیں، اللہ نے کوئی بد دعا نہیں کی. لیکن جہاں پر اللہ کی توحید کا مسئلہ آ جائے، جہاں پر اللہ کے ساتھ شرک کا مسئلہ آ جائے، اللہ کے نبی کبھی اسے برداشت نہیں کرتے تھے. یہاں پر اللہ کے نبی نے بد دعا دی ہے، یہاں پر اللہ کے نبی نے بد دعائیں دی ہے. کہا جو تعویذ پہن لے، اللہ اس کے مقصد میں کبھی اسے کامیاب نہ کرے، جو سیپیاں لا کر کے لٹکائے، اللہ اس کے سکون اور غارت کو چھین لے. تو یہ کام کبھی نہیں ہونا چاہیے. اس میں اللہ کے نبی نے بڑی سختی سے روکا ہے، بلکہ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے یہ کہا کہ جس مقصد سے بندہ پہنتا ہے، اللہ تعالیٰ اس کے مقصد ہی میں اس کو ناکام کر دے. وہ پہنتا ہے اس لیے کہ نقصان نہ پہنچے، مصیبت نہ آئے، اللہ اس کو مصیبتیں لائے، اللہ کے نبی کی بد دعا ہے. وہ پہنتا ہے اس لیے کہ تکلیف دور ہو جائے، اللہ کے نبی کہتے ہیں کہ تکلیف اور بڑھے اس کی. کیوں؟ کیونکہ اللہ کے ساتھ شرک ہے، اسے اللہ پہ بھروسہ کرنا چاہیے تھا، اللہ سے مانگنا چاہیے تھا، صبر کرنا چاہیے تھا. اللہ کے پاس جیسے کہتے ہیں کہ دیر ہے اندھیر نہیں ہے، اللہ تو کہتا ہے کہ پریشان لوگوں کی پکار کو اللہ کے نام کون ہے سننے والا.
تو پکارنے کی بجائے یہ حرکتیں کرنے لگے تو اللہ کے نبی نے بد دعائیں کی ہیں کہ ایسے لوگوں کو اللہ تعالیٰ ان کے سکون کو غارت کرے، اللہ تعالیٰ ان کے مقاصد میں کبھی ان کو کامیاب نہ کرے۔ تو گویا یہ اللہ کے نبی کہے کہ ہمیں یہ بتانا چاہ رہے ہیں کہ ایک کام مت کرو، ایسے کام مت کرو کہ تعویذ لٹکانا، دھاگے لٹکانا، کڑے پہننا، یہ چیزیں مت کرو، اس سے پرہیز کرو۔ ہاں کچھ کڑے ایسے ہیں، جیسے بعض لوگوں کو تکلیف ہوتی ہے تو انگوٹھے میں کوئی ایک کڑا پہنتے ہیں، کوئی ایک رنگ پہنتے ہیں جو مختلف دھاتوں کی بنی ہوئی ہوتی ہے، اور ان دھاتوں سے جو اس کی رگوں کو ٹچ ہوتی ہیں پروون ہے کہ اس سے کوئی تکلیف ہے، اس تکلیف میں کمی ہوتی ہے۔ اگر پروون ہے، ثابت ہے، کوئی حرج کی بات نہیں ہے۔ جیسے ایسی کئی چیزیں ہیں جو دھاتوں کے ذریعے، میٹلز کے ذریعے، کسی اور چیز کے ذریعے، یا مٹی کے ذریعے، یا کچھ پودوں کے ذریعے کچھ علاج ہوتے ہیں، الحمدللہ کوئی ایسی بات نہیں۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ اگر آپ کے پیروں میں تکلیف ہو تو مہندی لگاؤ، مہندی سے تکلیف کم ہوگی، ٹھنڈک پڑے گی، جلن کم ہوگی۔ تو ایسی چیزیں ثابت ہیں تو آپ ضرور کر سکتے ہیں، لیکن ثابت نہیں ہے تو اسے نہیں کرنا چاہیے۔ یہ سب چیزیں آپ کو شرک تک کھینچ کر کے لے جانے والی ہوتی ہیں۔ اس کے بعد ایک اور اثر جو پیش کی ابن ابی حاتم کی اثر ہے، ابن ابی حاتم نے اس کو پیش کیا ہے، حذیفہ بن یمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے تعلق سے ہے کہ انہوں نے ایک آدمی کے ہاتھ میں ایک دھاگا بندھا ہوا دیکھا جو بخار کی وجہ سے اس نے باندھ کے رکھا تھا، بخار کی وجہ سے اس نے باندھ کے رکھا تھا، تو اس دھاگے کو کاٹ دیا، انہوں نے اس دھاگے کو کھینچ دیا، اس دھاگے کو کاٹ دیا، اور اللہ تعالیٰ کا یہ قول آپ نے تلاوت کی، وما یؤمن اکثرهم باللہ الا وهم مشرکون، کہ بہت سے لوگ ایمان تو لا لیتے ہیں، ایمان کا دعویٰ تو کر لیتے ہیں، لیکن اکثریت شرک کا شکار ہوتی ہے، شرک میں پڑی ہوتی ہے، اکثریت شرک کا شکار ہوتی ہے، شرک میں پڑی ہوتی ہے۔ تو یہ صحابی رسول علیہ الصلوۃ والسلام جو اس آدمی کا دھاگا کاٹنے کے بعد اس آیت کی جو تلاوت کی ہے، جو یہ بتاتی ہے کہ دیکھو یہ دھاگا تم نے معمولی سمجھ کے پہن لیا کہ تکلیف کم ہو جائے گی، بخار کم ہو جائے گی، فلاں دور ہو جائے گا، نہیں، یہ تمہارا ایمان کم ہو جائے گا، تمہارا ایمان دور ہو جائے گا، شرک میں مبتلا ہو جاؤ گے، یہ ہو جائے گا۔ تکلیف کم ہو نہ ہو وہ بات کی بات ہے، لیکن ایمان تو کم ہو جائے گا، ایمان تو دور ہو جائے گا۔ تو اس میں اس بات کا پتہ بھی ہے کہ صحابہ اکرام کو توحید کا اچھا خاصا علم تھا۔ صحابہ اکرام جیسے اللہ کے نبی توحید کی دعوت کے لیے بھیجے گئے، وہی ذمہ داری صحابہ نے بھی ادا کی، صحابہ نے بھی شرک سے روکا، صحابہ نے بھی شرک سے رکنے کی تلقین کی، اور جہاں پہ ان کا بس چلتا اپنے ہاتھ سے وہ روکتے، جہاں ان کا ہاتھ کا بس نہ چلتا اپنی زبان سے وہ روکتے۔ یہ ہونا چاہیے، یہ ہونا چاہیے۔ جیسے امر بالمعروف نہی عن المنکر، بھلائی کا حکم دینا، برائیوں سے روکنا، اس کے تین مراتب ہیں، یا تو آپ اپنے ہاتھ سے روکیں، یا اپنی زبان سے روکیں، یا دل میں برا جان کے خاموش بیٹھ جائیں۔ تو جہاں پر آپ کسی غلط چیز کو ہاتھ سے روک سکتے ہوں اور ہاتھ سے روکنے پر فائدہ ہوگا، آپ کو ہاتھ سے روکنا چاہیے۔ ہاں اگر آپ کے ہاتھ سے روکنے سے فائدہ نہیں، نقصان ہوگا، تو مت روکیں، آپ زبان سے بول دیں، زبان سے کہہ دیں، اور زبان سے کہنے سے فائدہ ہوگا تو آپ کو زبان سے کہنا آپ پہ واجب ہے۔ اگر زبان سے کہیں گے تو مسئلہ بگڑ جائے گا، معاملہ الٹ جائے گا، نقصان بڑھ جائے گا، شرک زیادہ ہو جائے گا۔ آپ زبان سے مت روکیں، دل میں برا جان لیں۔ اب کہاں پر، کس حد تک آپ کے ہاتھ سے روکنے کی طاقت ہے، زبان سے روکنے کی طاقت ہے، یہ آپ جانتے ہیں، آپ کا رب جانتا ہے، کوئی تیسرا اس کو نہیں پہچان سکتا۔ آپ چاہے جو کہہ لیں، جو بہانے کر لیں، آپ کے گھر پہ اگر شرک ہو رہا ہو، آپ نہ روکیں، کہیں کہ میں نہیں روک سکتا، صرف زبان سے نصیحت کروں گا، نہیں، آپ کو اپنے ہاتھ سے روکنا پڑے گا، وہاں پہ آپ کے ہاتھ کا چلتا ہے۔ تو اس لحاظ سے دیکھیے، منکر جو بھی ہوگا، صحابہ اکرام اس کو آگے بڑھ کے روکتے تھے، دیکھا ہاتھ میں دھاگا، کاٹ دیا دھاگے کو، نکال دیا اس کے ہاتھ سے دھاگے کو، کہا کہ ایمان لانے کے بعد شرک کر رہے ہو۔ تو اس سے پتا چلا کہ ایمان لانے کے بعد بندہ شرک کرے تو اس کا ایمان باقی نہیں رہ جاتا، اس کا ایمان باقی نہیں رہ جاتا۔ اور یہ آیت جو اتری ہے، یہ عام آیت ہے، شرک اکبر بھی ہو سکتا ہے، شرک اصغر بھی ہو سکتا ہے، لیکن صحابی نے کیا استدلال کیا، اس دھاگے کو کاٹ کر کہا کہ شرک ہے، اور ایسا کرنے والے مشرکین ہو جائیں گے، ایسا کرنا شرک کے برابر ہے۔ تو اس سے یہ پتا چلا کہ کسی بھی قسم کے دھاگے، کڑے، یا جو بھی چیزیں ہیں، اس سے آپ پرہیز کریں۔
اپنے بدن پہ کوئی دھاگا نہیں ہوگا، اپنے بدن پہ کوئی کڑا نہیں ہوگا، نہ اپنے گھر پہ کڑے لگائے جائیں گے، نہ اپنے گھر پہ ناریل لگائے جائیں گے، نہ اپنے گھر پہ نیمبو اور مرچی لگائی جائے گی، نہ اپنے گھر پہ کوئی چیز لٹکائی جائے گی، اور نہ ہی اپنی گاڑیوں میں، لوگ اپنی بائک ہو تو اس کے نچلے حصے میں نیمبو اور مرچی ورچی لٹکا دیتے ہیں، یا کوئی ناریل لٹکا دیتے ہیں، یا کوئی سی پی لٹکا دیتے ہیں، اپنی کاریں ہوں تو کار کے جو سامنے فرنٹ مرر ہوتا ہے اس پر کوئی تعویذ لٹکا دیتے ہیں، یا اس پر کوئی اور چیز لٹکا دیتے ہیں تاکہ نظر نہ لگے، نقصان نہ ہو، ایکسیڈنٹ نہ ہو، خامہ خواہ کی مصیبتیں نہ آئیں۔ دیکھیے اس سے کچھ فرق نہیں پڑنے والا ہے، اس سے آپ کے ایمان پہ نقصان ہوگا۔ دعا پڑھ کے سواری کا استعمال کریں، سواری انشاءاللہ تعالی محفوظ رہے گی، آپ بھی محفوظ رہیں گے۔ سواری چلانے کے آداب ہوتے ہیں، آداب کے ذریعے آپ چلائیں، ویلنگ کریں گے، ہائی اسپیڈ آپ جائیں گے، خامہ خواہ مسائل کریں گے تو آپ کو نقصان، دوسروں کو نقصان ہوگا۔ اور اسی طریقے سے گھر میں یہاں وہاں باندھنے کے بجائے گھر پہ قرآن کی تلاوت کو عام کریں، سورہ بقرہ کو آپ پڑھیں، نماز گھر پہ پڑھا کریں، نماز پڑھ کے گھر کو قبرستان ہونے سے بچائیں، گھر کو قبرستان نہ بنائیں کہ نہ نماز ہو رہی ہے نہ تلاوت ہو رہی ہے، گھر آپ کا بابرکت بنے گا۔ اس کے بجائے آپ نے پورے قرآن چار طرف لٹکا دیے ہیں، اگر آپ کے عمل میں آپ کے گھر پہ شریعت پر عمل نہ ہو تو اس سے کوئی فائدہ نہیں ہونے والا ہے، بلکہ الٹا شرک ہوگا، الٹا شرک ہوگا۔ تو ان چیزوں سے بچنے کی گویا تاکید یہاں پر مؤلف رحمہ اللہ نے کی ہے۔ اگلا جواب آ رہا ہے وہ تعویذ ہی سے متعلق ہے، رقیہ سے متعلق ہے، کہ رقیہ کیسے کیا ہوتا ہے، اور بچوں کے گلے میں تعویذیں پہنائی جا سکتی ہیں کہ نہیں پہنائی جا سکتی ہیں، اس کے تعلق سے انشاءاللہ تعالی اگلے درس میں بات ہوگی۔ اسی پر ہم اختتام کرتے ہیں، اللہ سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالی ہمیں اللہ کی توحید کو سمجھنے، اس پر عمل پیرا ہونے، اس پر جمع توفیق نصیب فرمائے، اور اللہ تعالی ہر اس شرک سے جو ہماری توحید کو نقصان پہنچاتا ہو، ہمارے آخرت کو برباد کرنے والا ہو، ظاہری شرک ہو کہ باطنی شرک ہو، بڑا شرک ہو کہ چھوٹا شرک ہو، جانتے بوجھتے ہو کہ اجانے میں ہو، ہر طرح کے شرک سے اللہ تعالی ہماری حفاظت فرمائے، اور جو غلطیاں ہم سے ہو گئی اللہ تعالی ہم سے درگزر فرمائے۔ آمین۔ وصلی اللہ وسلم علی نبینا محمد وآلہ وصحبہ اجمعین۔